الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين وقوله الأحسن بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر صدق الله العلي العظيم. برادران ایمانی, ہماری گفت و شنید کا سلسلہ چل رہا ہے. موضوع گفتگو ہے قرآن مجید کی تفسیر اور تعویل اور عطرت اطحال علیہ السلام یا منہج ثقلین, اس لیے کہ پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصیت اور ان کی نصیحت جو کہ انہوں نے اپنی زندگی میں بھی اور وصال کے قریب بھی ارشاد فرمایا کہ انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ وعطرتی اہل بیتی ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی ابدا, میں تمہارے درمیان دو گران قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک خداوند متعال کی کتاب قرآن مجید اور دوسری چیز میری عطرت اہل بیت. اگر ان دونوں سے جڑے رہو گے, ان دونوں کے ساتھ مربوط رہو گے تو تم گمراہی سے بچ جاؤ گے. تو لہٰذا ضروری یہ ہے کہ انسان قرآن کو سمجھے, قرآن کے اتباع کریں, قرآن کے اندر جو محکمات ہیں اس پر عمل کریں, قرآن کے اندر جو متشابہات ہیں اس کے لیے آل رسول کی طرف رجوع کریں, اس لیے کہ رسول نے قرآن کے ساتھ ساتھ اپنے عطرت کو بھی رکھا تاکہ انسان یہ نہ کہہ سکے کہ جی قرآن میں تو محکمات بھی تھے اس پہ ہم نے عمل کیا لیکن متشابہات جنہیں ہمیں معلوم نہیں تھا اس لیے ہم عمل نہ کر سکے. تو لہٰذا قرآن صامد ہیں اور اہل بیت ناطق ہے, قرآن صامد ہیں اور اہل بیت, قرآن کے اندر متشابہات موجود ہیں اور اہل بیت اطہار علیہ السلام ان متشابہات کی وضاحت کرنے والی ازوات مقدسات ہیں. اور اسی طریقے سے قرآن کے اندر جو اسرار و رموز الہی ہے اس کی تفسیر اور اس کی تعویل بیان کرنے والے مفسر قرآن عطرت اطہار علیہ السلام ہیں, تو لہٰذا ان کی طرف رجوع کرنا ضروری ہے. سابقہ نشست میں عرض ہوا قرآن دو طریقوں سے نازل ہوا, بعض مفسرین فرماتے ہیں تدریجاً قرآن نازل ہوا یعنی لوح محفوظ سے بیت معمور کے اوپر اور بیت معمور سے تدریجاً 23 سال کے عرصے میں قرآن مکمل ہوا, اور بعض دوسرے مفسرین فرماتے ہیں کہ جی نہیں, لوح محفوظ سے براہ راست پورے کا پورا قرآن پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا اور واقعات اور قصص اور یعنی جو واقعات اور اس کے علاوہ فرائض اور سنن وغیرہ ہیں اس دوران پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کو, قرآن کی آیتوں کو, قرآن کے سوروں کو لوگوں تک پہنچایا. اب آج بات ہوگی قرآن کا کچھ حصہ مکے کے اندر نازل ہوا اور کچھ حصہ مدینہ کے اندر, یعنی کچھ سورے مکی ہے اور کچھ سورے مدنی ہے. مدنی اور مکی ہونے کا فائدہ کیا ہے, اس کی معرفت حاصل کرنے کا کیا نتیجہ ہے اور کیا فائدہ ہے, وہ بھی انشاءاللہ اسی زمن میں بیان ہوگا. جیسے کہ خصائص نزول مکی یعنی وہ خاصیتیں جو مکی سوروں کے اندر موجود ہیں, ان میں سے پہلی خاصیت کی ما نزل قبل الحجرہ, یعنی مکی سورتیں وہ ہیں جو ہجرت سے پہلے نازل ہوئے, یعنی پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مبعوث پر رسالت ہوئے, اسلام کا اعلان کیا اور اسلام لا الہ الا اللہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا کی صدائیں بلند کی, اور پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ابتدائے اسلام میں جب مبعوث پر رسالت ہوئے, رسالت کا اعلان کیا, نبوت کا اعلان کیا, اسلام کا اعلان کیا, اس دوران صرف اور صرف پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا اور امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام, صرف یہ تین افراد تھے جو اسلام پر عمل کر رہے تھے, اسلام کے اقدار کا اعلان کر رہے تھے اور
پیغمبر خدمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے اور باقی فرائض انجام دے رہے تھے. بس اس کے بعد یہ کے بعد دیگرے لوگ ہدایت کی طرف آتے گئے, ہدایت پاتے گئے. پیغمبر خدمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مبعوث پر رسالت ہونے سے پہلے اپنے کردار کے ذریعے سے, اپنے گفتار کے ذریعے سے, اپنے رفتار کے ذریعے سے کفار مشرکین کے اوپر, کفار و مشرکین مکہ کے اوپر اپنا سکہ جمائے رکھا تھا. جیسے کہ تاریخ بتاتی ہے کہ مبعوث پر رسالت ہونے سے پہلے کفار و مشرکین تمام قبائل, تمام گروہ پیغمبر خدمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صادق ہونے پر اور امین ہونے پر سب کا متفق تھا. یہاں تک کہ تاریخ بتاتی ہے پیغمبر خدمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر میں تمہیں کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے سے کوئی لشکر تمہارے اوپر حملہ کرنے والا ہے تو تم کیا میری تصدیق کرو گے؟ تو سب نے ایک زبان ہو کر کہا تھا, ہم نے آپ سے کبھی جھوٹ بولتے ہوئے نہیں دیکھا, لہٰذا ہم آپ کی تصدیق کریں گے. تو لہٰذا آپ نے اپنے کردار کے ذریعے سے, اپنے گفتار کے ذریعے, اپنے رفتار کے ذریعے سے, رہن سہن کے ذریعے, اخلاق حسنہ کے ذریعے سے لوگوں کی تربیت اس طریقے سے کی تھی کہ جیسے ہی نبوت کا اعلان کیا, جیسے ہی اسلام کا اعلان کیا, جیسے ہی دین مبین اسلام کے اقدار کو لوگوں کے ساتھ سامنے رکھا تو بہت سارے لوگ جوغ در جوغ دین اسلام کی طرف مائل ہوئے, دین اسلام کو قبول کرنے لگے, جو کہ کفار و مشرکین کے اوپر گران گزرا. کفار قریش اور مشرکین قریش نے جدوجہد کی کوشش کی پیغمبر خدمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یعنی مائل کرنے اور آپ کے اس مشن کو ختم کرنے اور آپ کے اس روش کو ختم کرنے کی کوششیں کی, لیکن پروردگار عالم کی طرف سے مدد اور نصرت شامل حال رہی. پیغمبر خدمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن کی آیتیں نازل ہوئی, جیسے کہ مکی آیتوں کی خاصیتوں میں سے ایک خاصیت سورے بہت چھوٹے چھوٹے سورے ہیں, یعنی لمبے سورے مکی سوروں کے اندر موجود نہیں ہیں بلکہ چھوٹے چھوٹے سورے ہیں. اور تیسری خاصیت یہ ہے کہ مکی سورتیں ریلیٹڈ ہیں توحید, نبوت اور قیامت کے ساتھ, یعنی عقیدے کے ساتھ مربوط ہیں. مکے میں جتنی آیتیں نازل ہوئی یا جتنے سورے نازل ہوئے سب کے سب عقائد کے ساتھ مربوط ہیں, عقیدے کو بیان کرنے کے لیے, توحید و نبوت اور قیامت کو بیان کرنے اور اس کے پرچار کی طرف ترغیب دلائی ہے. جیسے کہ سورہ کافرون کے اندر پیغمبر خدمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب فرما کر پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. یعنی میں اے میرے حبیب لوگوں سے کہیے, کفار سے کہیے, کافروں سے کہیے, مشرکین سے کہیے کہ جس کی تم بندگی کر رہے ہو, پرستش کر رہے ہو, اس کی پرستش میں نہیں کروں گا, اور جس کی پرستش میں کر رہا ہوں اس کی تم پرستش نہیں کرتے ہو. تکراراً ارشاد فرمایا, اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ لکم دینکم ولی دین, تمہارے لیے تمہارا اپنا دین ہے اور میرے لیے اپنا مشن اور اپنا دین, اپنا قانون, اپنا الہی اقدار ہے, میں اس سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہوں. یعنی عرض کرنے کا مطلب ہے کہ عقائد سے مربوط, یہ مکی سورہ ہے, مکے کے اندر یہ سورہ نازل ہوا, عقائد سے مربوط ہے, خدا کی وحدانیت اور خدا کی اسلام کے اقدار اور دین مبین اسلام کے قوانین اور منہج پر مشتمل ہے. اسی طریقے کی دوسری آیتیں اور دوسرے سورے جو مکی ہیں ان کی خاصیت یہ ہے کہ وہ عقائد سے مربوط ہے. اور اسی طریقے سے اکثر آیتیں, چوتھی خاصیت یہ ہے کہ اکثر آیتیں جو مکے کے اندر نازل ہوئی اس کے اندر خطاب یا ایوہ الناس سے ہے, یعنی یا ایوہ الناس اعبدوا, اے لوگو خدا کی بندگی کرو. یعنی وہ آیتیں جو مکے میں نازل ہوئی وہ عالم انسانیت کے ساتھ مخاطب ہے, پروردگار عالم خطاب فرما رہے ہیں عالم انسانیت سے, اس لیے کہ وہاں پہ گنے چنے لوگ تھے پیغمبر خدمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ, کفار کی اکثریت تھی اور مشرکین کی اکثریت کی تھی, پیغمبر کے ساتھ بہت قلیل لوگ تھے, جس کی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ مکی سوروں کے اندر, مکی آیتوں کے اندر لوگوں سے مخاطب ہے یا ایوہ الناس زیادہ ہے. اور اسی طریقے سے کفار اور مشرکین کے ساتھ
مباحثہ اور جنگ و جدال اور ان کے ساتھ مباہلہ وغیرہ، یہ بھی خاصیت ہے مکی سورتوں کی۔ اسی طریقے سے مدنی سورتوں کی طرف اگر ہم دیکھتے ہیں تو مانزل بعد الحجرہ، یعنی مکی سورت، مدنی سورتیں ہجرت کے بعد نازل ہوئے۔ اور دوسری خاصیت سورت المدنیت اطول، مدینہ کے اندر جو ہجرت کے بعد جو سورتیں نازل ہوئے وہ سب کے سب طویل ہیں، طویل سورے ہیں، یعنی قصیر اور شارٹ نہیں ہے، مختصر نہیں ہے بلکہ طویل ہے۔ اسی طریقے سے نزلت فیہا کل الفرائد من الطہارۃ والصلاۃ والصوم والزکاۃ والخمس والجہاد والحج والولایۃ۔ مکے کے اندر سے جب ہجرت کیا پیغمبر خدی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور مدینہ تشریف فرما ہوئے، تو مدینہ کے اندر نماز کا حکم مدینہ کے اندر آیا، روزے کا حکم مدینہ کے اندر آیا، حج جہاد کا حکم مدینہ کے اندر آیا، اسی طریقے سے باقی احکامات دین، ولایت کا حکم مدینہ کے اندر آیا، اور اسی طریقے سے حج، صوم و صلاۃ، زکوٰۃ، خمس، یہ سارے احکامات جو فروعات دین سے ریلیٹڈ ہیں وہ سب کے سب مدنی سوروں کے اندر موجود ہیں اور مدنی آیتوں کے اندر موجود ہیں۔ اسی طریقے سے چوتھی خاصیت یہ کہ اکثر آیاتہا تصدر بیا ایھا الذین آمنوا، یعنی جتنی آیتیں نازل ہوئی مدینہ کے اندر وہاں پر خداوند متعال نے ایمان والوں سے خطاب کیا، یعنی یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، ایمان والوں سے زیادہ تر خطاب کیا، یعنی جتنی آیتیں مدینہ کے اندر نازل ہوئی وہ سب کے سب ایمان والوں سے مخاطب ہیں، ایمان رکھنے والے مومنین سے خطاب ہے۔ جبکہ مکے کے اندر جو قبل از ہجرت سورتیں نازل ہوئے یا آیتیں نازل ہوئی وہاں پر لوگوں سے مخاطب تھی۔ اسی طریقے سے مجادلۃ المنافقین و اہل الکتاب من الیہود والنصارہ، مکے کے اندر کفار مشرکین کے ساتھ مجادلہ اور مباحثہ اور مباہلہ، اور مدینہ کے اندر اہل کتاب سے یعنی یہود و نصارہ کے ساتھ مباہلہ ہوا اور مجادلہ ہوا، اسی طریقے سے جنگ و جدال بھی مدینہ کے اندر ہوئے تو یہود و نصارہ کے ساتھ ہوئے۔ تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ فائدہ یہ ہے کہ یعین علی معرفت الناسخ والمنسوخ فاللاحق ینسخ السابق، یعنی یہاں پر مدنی اور مکی ہونے کا فائدہ یہ ہے کہ جو بعد والی آیتیں ہیں یا بعد والے سورے ہیں جو مدینہ کے اندر نازل ہوئے، ان میں سے بہت ساری آیتیں اور سورے ایسے ہیں جو مکے کے اندر جو آیتیں نازل ہوئی ان کو نسخ، منسوخ کرنے والی آیتیں ہیں، یعنی پہلے جو آیتیں نازل ہوئی ان کے بعد دوسرے احکامات نازل ہوئے، دوسری آیتیں نازل ہوئی، وہ دوسری آیتیں ناسخ و منسوخ کے اندر یہ فائدہ دیتا ہے کہ پہلے والی جو آیتیں ہیں وہ منسوخ ہیں، بعد میں جو نازل ہوئی آیتیں وہ ناسخ ہے، یعنی وہ قابل عمل ہے، وہ قابل عمل تھے، یہ قابل عمل ہے، تا ابد قابل عمل رہے گا۔ اور اسی طریقے سے یعین علی معرفت تدرج فی الاحکام حیث لم یکلف فی البیعۃ المکیۃ الا الایمان بالتوحید والنبوۃ والمعاد بینما فی البیعۃ المدنیۃ جاء التکلیف فی الفرائض من الطہارۃ والصلاۃ والصوم والزکاۃ والجہاد والولایۃ۔ جیسے کہ عرض ہوا، مکی اور مدنی ہونے کا فائدہ اور فرق یہ ہے، فرق کا امتیاز یہ ہے یا اس کی خاصیت یہ ہے کہ مکے کے اندر جو آیتیں ہیں وہ مربوط ہیں عقائد کے ساتھ، اور مدینہ کے اندر جو آیتیں نازل ہوئی وہ مربوط ہیں فروعات دین کے ساتھ، احکامات الہی اور فرائض الہی کے ساتھ مربوط ہیں۔ اس کی معرفت اور اس کو جاننے کے لیے ہمیں یہ فائدہ ہے کہ ہم مکی اور مدنی سوروں کی جانچ پڑتال کریں اور دیکھیں کون سا سورہ مکی ہے اور کون سا سورہ مدنی ہے، کون سی آیتیں مکے میں نازل ہوئی، کون سی آیتیں مدینہ میں نازل ہوئی۔ اس کے ذریعے سے ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ عقائد کے ساتھ کون سی آیتیں مربوط ہیں اور فروعات دین کے ساتھ، نماز اور روزہ اور زکوٰۃ خمس کے ساتھ اور ولایت کے ساتھ کون سی آیتیں اور کون سے سورے مربوط ہیں۔ اور اسی طریقے سے یعن علی فہم الآیۃ من خلال سبب نزولها و بیعت نزولها، سبب نزول اور ہیئت نزول کی جو وہ ہے خاصیت ہے اس کو اور سمجھنے میں ہمارے لیے آسانی ہوگی، یعنی مکے کے اندر جو آیتیں ہیں
اور نازل ہوئی ہے اور مدینہ کے اندر جو آیتیں نازل ہوئی ہیں اس کے شان نزول اور سبب نزول کو پہچاننے میں ہمیں یہ فائدہ دے گی ان دونوں کی خاصیتوں کو الگ الگ سمجھیں گے تو. وَكَانَ الْعَالِمُ بِكُلِّ أَنْوَاعِ النُّزُولِ الْإِمَامُ عَلِيُّ بْنُ أَبِي طَالِبٍ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. اور سبب نزول اور شان نزول کے تمام انواع کو سب سے زیادہ پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو وہ ذات ہے جن کے اوپر قرآن نازل ہوئے, وہ تو ویسے بھی جاننے والے, لیکن پیغمبر کے بعد جو سب سے زیادہ جاننے والی ذات ہیں شان نزول کو اور اسی طریقے سے سبب نزول کو, وہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہیں جن کی طرف رجوع کرنے کا رسول نے حکم دیا ہے. جیسے کہ خصائص شیخ مفید کتاب ہیں جس کے اندر امیر المومنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک فرمان ہے, ارشاد فرماتے ہیں, وما من آیۃ نزلت فی بر او بحر او فی سہل او جبل الا وقد عرفت حین نزلت فی ما انزلت. یعنی کوئی آیت اور کوئی سورہ یا کوئی آیت ایسی نہیں ہے جو خشکی پر نازل ہوئی ہو یا مثلا بحر و بیابان میں سمندر میں نازل ہوئی ہو اور ساحل و جبل یعنی میدان میں نازل ہوئی ہو یا پہاڑوں پہ نازل ہوئی ہو, الا وقد عرفت حین نزلت, سوائے اس کی کہ میں ہر اس آیت کو جانتا ہوں جو بری یعنی میدانوں میں نازل ہوئی یا مثلا پہاڑوں پہ نازل ہوئی, سمندر میں نازل ہوئی یا خشکی پر نازل ہوئی, کہاں پر کس سبب سے کس شان میں کس کی شان میں نازل ہوئی, ان سب کو میں اچھی طریقے سے جانتا ہوں. اس لیے کہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات وہ ذات ہے جو پیغمبر ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ساتھ ہمیشہ رہے اور ہمیشہ آپ کی اتباع کی اور ہمیشہ آپ کی اس طریقے سے پیروی کی. آپ خود فرماتے ہیں کہ ایک اونٹنی کا بچہ جس طریقے سے اپنے اونٹ کے ساتھ اپنے ماں کے ساتھ جس طریقے سے چلتا ہے بالکل اسی طریقے سے میں پیغمبر کے ساتھ چلتا رہا, پیغمبر نے مجھے وہ علوم عنایت فرمایا, وہ علوم مجھے سکھایا کہ جس کا ایک باب پیغمبر مجھے سکھاتے اس سے ہزار باب مجھے کھل جاتے. یعنی اتنی یعنی ذہنیت اور اتنی قابلیت پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہ رہ کر, پیغمبر ختم المرسلین کے وصی برحق امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی اتنی قابلیت اور فضیلت تھی, پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود فرما چکے کہ انا مدینۃ العلم و علی بابها, میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. تو لہٰذا امت مسلمہ کو مومنین کو مسلمانوں کو چاہیے کہ قرآن کی طرف رجوع کرے اور ساتھ ساتھ شہر در کی طرف رجوع کرے, شہر علم کی طرف بھی رجوع کرے اور ساتھ ساتھ دروازہ علم کی طرف بھی رجوع کرے تاکہ تمام اسرار و رموز سے واقفیت حاصل ہو, صحیح نہج پر چلے, منہج الہی اور منہج ثقلین پر ہم چلتے رہیں. پروردگار ہم سے میری دعا ہے, خداوند پروردگار ہم سب کو قرآن و سنت و سیرت کو سمجھنے, قرآن و سنت و سیرت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرما. وما علینا الا البلاغ المبین.